بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد. محترم دوستو اور بزرگو، گزشتہ دو تین مجلسوں سے میں آپ حضرات کے سامنے اس بارے میں دین کی باتیں ذکر کر رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہنسنے کا طریقہ کیا تھا. شروع مجلس میں میں نے آپ کو بتایا آپ کا زیادہ تر ہنسنا تبسم ہوا کرتا، کھل کر جم کر آپ نہیں ہنستے تھے. اور گزشتہ مجلس میں میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں اور علماء کے یہاں جم کر ہنسنے کو، ڈٹ کر ہنسنے کو پسندیدہ نہیں شمار کیا گیا. جیسے ہمارے یہاں لوگ قہقہہ مار کر مستقل مجلسیں ہنسنے کی جما کر بیٹھتے ہیں، اسلام کی نگاہ میں یہ ناپسندیدہ چیز ہے. خاص کر موقع بھی ایسا ہو کہ جس میں انسان کو رونا چاہیے اور تب ہنسے تو اس کی برائی اور بڑھ جایا کرتی ہے. جیسے گزشتہ مجلس میں میں نے آپ کو سنایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید جنازہ پڑھا کر تشریف لے جا رہے تھے، وہاں چند صحابہ کو ہنستے ہوئے دیکھا تو آپ نے ڈانٹ پلائی ان کو اور فرمایا کہ میں جو جانتا ہوں تم جانتے تو کم ہنستے اور زیادہ روتے. اسی طرح اگر لباس ہم نے اہل دل جیسا، اہل علم جیسا پہن رکھا ہو اور پھر ہماری ہنسی بے تحاشا ہو تو یہ اور زیادہ بری چیز سمجھی گئی ہے. ایک مرتبہ حضرت رابعہ بصریہ جو اللہ تعالیٰ کی بہت نیک بندی گزری ہے، وہ کسی جگہ سے جا رہی تھی، وہاں چند نوجوان تھے جو اس طرح دینی لباس میں، مولویانہ لباس میں، صوفیانہ لباس میں بیٹھے ہوئے تھے اور زور زور سے ہنس رہے تھے. تو رابعہ بصریہ نے ان کو دیکھ کر کہا سبحان اللہ، لبس الصالحین و ضحک الغافلین. تعجب ہے تم لوگوں کے اوپر، لباس تو پہن رکھا ہے تم لوگوں نے صوفی جیسا، نیک لوگوں جیسا، اور تمہاری ہنسی غافلوں جیسی ہے. یعنی لباس کے بھی کچھ تقاضے رہا کرتے ہیں. آپ نے اگر مولویانہ صوفیانہ لباس پہنا ہے تو آپ کے برتاؤ میں، آپ کے سلوک کے اندر بھی وہ چیز اترنی چاہیے. پھر ایک طرف لباس آپ صوفیانہ پہنو اور پھر آپ کی حرکتیں اور آپ سے سرزد ہونے والی چیزیں بری ہو تو یہ شناعت میں برائی میں اور زیادہ بڑھی ہوئی ہے. اسی لیے حضرت رابعہ بصریہ نے بطور خاص دونوں چیزوں کو کمپیئر کر کے سامنے رکھا کہ لباس تو ہے آپ لوگوں کا ایسا جیسے نیک لوگ پہنتے ہیں اور آپ کے اعمال دیکھو تو اتنے ہنسنے کے اندر مشغول ہے کہ گویا ایک آدمی آخرت سے بالکل غافل ہو چکا ہے. آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ بعض مضامین قرآن کریم میں ایسے آئے ہیں جو پرانے صحیفوں میں بھی تھے اور قرآن میں بھی آئے ہیں. چنانچہ ان میں سے ایک مضمون تو خود قرآن ذکر کرتا ہے، بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا ان ھذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ. تم انسانوں کی طبیعت ایسی ہے کہ جب شریعت سے ٹکراؤ ہوتا ہے دنیا کا تو تم دنیا کو پہلے نمبر پر رکھتے ہو اور شریعت کو، اللہ کو دوسرے نمبر پر رکھتے ہو، آخرت کو دوسرے نمبر پر رکھتے ہو. حالانکہ آخرت ہمیشہ رہنے والی چیز ہے اور بہتر بھی ہے، تو تم آخرت کو کیوں مقدم نہیں رکھتے، آخرت کو پہلے نمبر پر کیوں نہیں رکھتے؟ یہ قرآن کریم مضمون بیان کر کے کہتا ہے کہ یہ مضمون وہ ہے جو پرانے صحیفوں میں بھی، جو اللہ نے پچھلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر اتارے تھے، ان میں بھی یہ مضمون موجود تھا. چنانچہ حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفوں میں بھی یہ مضمون موجود ہے. اس جگہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت نقل کی گئی ہے، علامہ علوسی نے اپنی روح المعانی میں اس کو نقل کیا ہے، غالباً حضرت ابو ذر ہی سے مروی ہے. وہ فرماتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں کیا باتیں لکھی ہوئی تھیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب کی سب عبرت کی باتیں تھیں. جتنی بھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کے صحیفوں میں نازل فرمائی سب عبرت سے بھرپور تھی. چنانچہ اس کا ایک مضمون آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنایا، وہ یہ بھی تھا کہ اللہ فرماتا ہے کہ مجھے اس آدمی کے اوپر تعجب ہے کہ جس آدمی کو موت کا پتہ ہے اور وہ خوش ہوتا ہے. سب سے پہلا جملہ یہ کہ مجھے اس آدمی کے اوپر تعجب ہے جو آدمی موت کا یقین رکھتا ہے کہ مجھے مرنا ہے
لیکن ساتھ ساتھ میں خوش بھی ہو رہا ہے. دوسرا جملہ یہ تھا، مجھے تعجب ہے اس آدمی کے اوپر کہ جس کو آگ کا یقین ہے کہ آخرت میں آگ ہے، جہنم ہے، اور پھر وہ دنیا میں ہنستا ہے. اور تیسرے نمبر پر یہ مضمون تھا کہ اس آدمی کے اوپر مجھے تعجب ہے جو روزانہ دیکھتا ہے کہ بہت سارے لوگ دنیا کو لے کر سو گئے، یعنی قبر میں چلے گئے، پھر بھی اس کا دل اور جی دنیا پر ٹھنڈا ہے. اس پر تعجب ہے کہ اتنے لوگوں کو دیکھتا ہے کہ کسی کو دنیا کام نہیں آئی، لیکن یہ آدمی تب بھی اپنا دل دنیا کے اوپر مطمئن رکھتا ہے. اور ایک جملہ یہ بھی تھا اس میں کہ مجھے اس آدمی پر تعجب ہے جو تقدیر پر ایمان رکھتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی غصہ ہوتا ہے. چنانچہ ہماری طبیعت کے مطابق، ہمارے من اور چاہت کے مطابق بعض کام نہیں ہوتے تو ہم غصے سے بھر جاتے ہیں. تو وہاں یہ لکھا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ چیز اتاری تھی کہ تعجب ہے تم تقدیر پر ایمان رکھتے ہو جس کا تقاضا یہ ہے کہ یہ اللہ کے چاہنے سے ہوا، پھر تم کو غصہ کس چیز پر آ رہا ہے. اور ایک آخری جملہ یہ بھی لکھا ہوا تھا، مجھے تعجب ہے اس آدمی کے اوپر کہ جو حساب کا یقین رکھتا ہے، کل کو اللہ تعالیٰ کے یہاں حساب دینا لینا ہے، پھر بھی عمل نہیں کرتا. مجھے معلوم ہے کہ میری نیکی کل کو حساب کے کھاتے میں جمع پاسے میں لکھی جائے گی، اور گناہ کروں گا تو ادھار کھاتے میں لکھا جائے گا، لیکن پھر بھی حساب کا یقین ہونے کے باوجود بھی انسان عمل نہیں کرتا، ان پر تعجب ہے. یہاں پہلے دو جملوں پر ہم غور کریں تو یہ اتنی اہم چیز تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ساری ہی پچھلی کتابوں کے اندر، بہت سارے صحیفوں کے اندر یہ چیز اتاری. حضرت موسیٰ کو جو بڑے بڑے خطاب اور بہت سارے احکام اور تکلیفات دی، ان میں بطور خاص ایک چیز یہ بھی تھی کہ موت کا یقین ہو اور پھر انسان ہنسے، بڑے تعجب کی چیز ہے. اور ایک انسان کو جہنم کی آگ کا تصور ہو اور پھر وہ اس دنیا کے اندر ہنسے، نہایت ہی تعجب کی چیز ہے. مطلب اس چیز سے یہ بات نکالی جا سکتی ہے کہ اگر انسان کو اپنی بے تحاشا ہنسی روکنی ہے تو وہ موت کا تصور کرے، آخرت کے اندر جو جہنم بھڑک رہی ہے اس کا تصور کرے. انشاءاللہ دنیا کے اندر یہ جو ہنسی ہے، غفلت لانے والی ہنسی ہے، وہ رک جائے گی ایک مرتبہ. بہرحال بے تحاشا کھل کر جم کر ہنسنے کو پسندیدہ نہیں سمجھا گیا ہے، اور شاید انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں اسمائل کرتا ہوں، تبسم دیتا ہوں اور ہنستا ہوں تو اس کا کوئی اثر نہیں ہے، میں بولوں گا، کام کروں گا تو وہ اعمال نامے میں لکھا جائے گا. ارے آپ کا تبسم اور اسمائل بھی لکھا جاتا ہے اور آپ کا ہنسنا بھی لکھا جاتا ہے. چنانچہ قرآن کریم کی آیت ہے، وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ کل قیامت کے دن اعمال نامہ رکھا جائے گا تو مجرموں کو محمد تم دیکھو گے اس دن کہ اس میں جو کچھ اپنے کچے چٹھے ہیں سب لکھے گئے ہیں، ان کو دیکھ کر وہ کپ کپا رہے ہوں گے، تھر تھرا رہے ہوں گے اور ڈر رہے ہوں گے، اور یہ بول رہے ہوں گے مال یہاد الکتاب، اس اعمال نامے کو کیا ہو گیا، اس نے نہ تو کوئی چھوٹی بات چھوڑی ہے اور نہ کوئی بڑی چیز چھوڑی ہے، سب ہی لکھا گیا ہے اندر. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، چھوٹی چیز سے مراد تبسم ہے، وہ بھی لکھا جاتا ہے، انسان اسمائل دیتا ہے، تبسم کرتا ہے، فرشتہ ٹپکا لیتا ہے اس کو کہ یہ آدمی اس موقع سے اسمائل کر رہا تھا. اور کبیرہ سے مراد دہک ہے، زور سے ہنسنا ہے، اس کو بھی جو ہے لکھ لیا جاتا ہے. یعنی تمہاری چھوٹی حرکت ہو یا بڑی حرکت، ایک ترجمہ تو یہ ہے چھوٹا گناہ ہو اور بڑا گناہ، اور ایک ترجمہ یہ بھی کیا گیا ہے کہ معمولی سی حرکت جس کو تم خاطر میں نہیں لاتے وہ بھی لکھی جاتی ہے، اور بڑی حرکت بھی تمہاری لکھی جاتی ہے. تو آپ سوچئے تو صحیح، ہمارا ہر کچا چٹھا، چھوٹی بڑی، ہر قسم کی حرکت و سکون، گفتگو اور خاموشی جب سب لکھی جا رہی ہے تو مجھے کیا، جس طرح میں اپنے بول کے اوپر، اپنی زبان کے اوپر قابو رکھتا ہوں، اپنے ہنسنے پر بھی قابو نہیں رکھنا چاہیے؟ ضرورت اس کی ہے کہ ہم لوگ اس طرف بھی توجہ کریں، اور اسے آخرت کے ساتھ ہم نے کبھی کنیکٹڈ شمار کیا ہی نہیں ہے، جبکہ اس کا سیدھا تعلق آخرت کے ساتھ ہے. آپ کی ساری چیزیں لکھی جا رہی ہے. اب تو دنیا میں باقاعدہ ہنسنا اور ہنسانا ایک فن ہو گیا ہے. چنانچہ انسان کبھی کبھی کسی فکر میں بیماری کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے، یا کوئی اور تکلیف کی وجہ سے آتا بھی ہے،
تو وہ اپنی اس غمگینی کو غمگینی باقی نہیں رکھنا چاہتا. چنانچہ کسی کامیڈی سیریل کو دیکھ کر اور کامیڈی فلموں کو دیکھ کر پیسے دے کر وہاں زور زور سے ہنس کے اپنا اتنا غم بھی ختم کر ڈالتا ہے. یاد رکھیے, انسان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ غمگینی کے بعض جو حالات آتے ہیں نا, وہ اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے آتے ہیں. اگر اس غم کو ہم جو ہے بالکل اللہ کی طرف متوجہ کرنے ہونے کا ذریعہ بنانے کے بجائے خوشی سے تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ دنیا اسی غفلت میں گزر جائے گی اور کل کو آخرت کے اندر جہنم میں جانا پڑے گا. یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قرآن نے ایک سے زیادہ جگہوں کے اوپر جہنمیوں کے احوال کے تذکرے کیے ہیں, تو وہاں خصوصی طور پر یہ ذکر کرتا ہے قرآن کہ وہ اپنے گھر والوں کے اندر بڑا خوش خوش رہتا تھا اور بہت ہنسی خوشی کے ساتھ جو ہے اپنے اہل خانہ کے ساتھ رہتا تھا. چنانچہ ایک جگہ قرآن کریم کافروں کے احوال کو ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون, جو لوگ جرم پیشہ تھے, جو لوگ دنیا میں گنہگار تھے, وہ مومنوں کو دیکھ کر ہنسا کرتے تھے. یعنی مومن جو عبادت کرتا ہے, اپنے رب کی یاد کرتا ہے, تو کفار باقاعدہ ہنستے تھے کہ تم جو ہے کس چیز کو یاد کر رہے ہو, کوئی چیز سامنے دکھتی تو نہیں, ہمارا معبود تو صنم اور مورت کی شکل میں سامنے دکھائی دیتا ہے, تم کس پر کس کی عبادت کرتے ہو. تو باقاعدہ ٹھٹھا کیا کرتے تھے لوگ. ان الذین اجرموا کانوا من الذین آمنوا یضحکون واذا مروا بهم یتغامزون, اور مومنوں پر جب عبادت کرتے ہوئے ان کو دیکھتا ہوا یہ لوگ گزرتے تھے تو آنکھ, جس کو ہم اپنی گجراتی میں کہیں آنکھ مارا کرتے تھے ایک دوسرے کو, یعنی مذاق کرنے کے لیے نہیں, ایک دوسرے کو اس طرح آنکھ مارتے ہیں کہ دیکھو کتنا غافل بنا ہوا ہے اور کتنا پھنسا ہوا ہے, اس طرح یہ لوگ کیا کرتے تھے. وَإِذَا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين, جب اپنے گھر والوں کے پاس پہنچتے تھے تو بہت انجوائے کے ساتھ, بہت خوشی کے اندر یہ لوگ پہنچتے تھے. آپ دیکھ رہے ہیں یہ جہنمیوں کا تذکرہ ہے اور آگے قرآن کریم ان کے احوال ذکر بھی کرتا ہے. فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, کل کو دنیا میں تم مومنوں پر ہنستے تھے, آج مومن مسحریوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے اور تم کفار کی گت اور درگت جو بن رہی ہے جہنم کے اندر اس کو دیکھ کر ہنسنے والے ہوں گے. اس آیت کریمہ میں دنیا میں جن لوگوں نے غفلت برتی اور اس کی سزا آخرت میں جہنم کی شکل میں بھگتنی پڑی, ان کا ایک جرم یہ بھی ذکر کیا کہ اپنے گھر والوں کے اندر بہت زیادہ انجوائے کیا کرتے تھے, خوشیاں منایا کرتے تھے. ایک دوسری جگہ قرآن کریم جہنمیوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ, اس سے پہلے قرآن نے ان لوگوں کو ذکر کیا جن کا اعمال نامہ داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا. اب قرآن ذکر کرتا ہے بعض لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کا اعمال نامہ ان کو پشت کے پیچھے دیا جائے گا, پیٹھ پہ پیٹ کے پیچھے دیا جائے گا. وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا, وہ بار بار موت کو پکارے گا کہ اللہ مجھے موت آ جائے تو اچھا ہے, یہ میرا اعمال نامہ پیٹھ کے پیچھے آیا, ابھی جہنم کا فرمان ہونا ہے اور مجھے جہنم میں داخل ہونا ہے. وَيَصْلَى سَعِيرًا, اب وہاں سے لوٹنا کہاں, موت وہاں کہاں آئے گی, بالآخر وہ جہنم میں جا کر رہے گا. اس کے بعد قرآن ذکر کرتا ہے انہ کان فی اہلہ مسرورا, اپنے گھر کے اندر بہت خوش رہتا تھا, اپنے گھر میں کبھی بھی غمگینی آنے ہی نہیں دیتا, ذرا بھی اللہ کی طرف سے کچھ ایسے حالات پیدا ہوئے کہ جس کی وجہ سے آخرت کی طرف انسان متوجہ ہو سکے, فوراً اس کو کامیڈی کر کے, ہنس کر کے اور ایسی چیزوں میں مشغول ہو کر جو آخرت کو بھلا دینے والی ہے ایسا ہنسا کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں اس کو جہنم دی. معلوم ہوا کہ یہ جو ہماری دنیا میں اس وقت کا کریز چل رہا ہے کہ ذرا معمولی سی کوئی تکلیف ہوئی کامیڈی فلموں کا سہارا لے لیا, اور اب تو باقاعدہ جو ہے ہم کو ترغیب دی جاتی ہے کہ اپنے غموں کو بھولو, ایک شو ہمارا دیکھ لو سارا غم بھول جاؤ گے, اور آدمی وہاں جا کے بے تحاشا ہنستا ہے. یہ تو مصیبت کے اوپر دوسری مصیبت کو لانا ہے, زخم کے اوپر ایک اور گرم انگارہ رکھنا ہے. اس لیے کہ اب تک ایک مصیبت تھی, یہاں ہنس کر غفلت میں آ کر آپ نے دوسری مصیبت مول لی, تو انسان کی تکلیف تو بڑھ سکتی ہے, اس کو سکون نہیں مل سکتا. اس کے مقابلے میں جو لوگ جنت میں جائیں گے ان لوگوں کا بھی قرآن ذکر کرتا ہے. ان لوگوں کے احوال میں خاص طور پر قرآن یہ بات بتاتا ہے کہ ہم لوگ جنت میں جو گئے وہ اس وجہ سے کہ دنیا میں ہم اللہ سے ڈرتے رہتے تھے. مجھے بتائیے, جس کے دل میں اللہ کا ڈر سوار ہو وہ ہنس سکتا ہے اور اتنا بے تحاشا کھل کر ہنس سکتا ہے جیسے غافلوں کی ہنسی ہوا کرتی ہے؟ قرآن کریم اس کو بھی جو ہے ذکر کرتا ہے. قال
وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، قرآن کریم کہتا ہے کہ جنت کے اندر لوگ آپس میں ایک دوسرے کے سامنے چہرہ کرتے، فیس ٹو فیس بیٹھے ہوئے ہوں گے اور آپس میں پوچھ رہے ہوں گے، قالوا انا كنا قبل في اهلنا مشفقين، اس سے پہلے ہم لوگ اپنے گھروں میں اللہ سے ڈرتے رہتے تھے، خوشیوں کا ماحول جمانا یہ نہیں ہوتا تھا، ہر ایک کو ایک غم فکر، مجھے مرنا ہے، مجھے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، میرے کچے چٹھے کا حساب دینا ہے، فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم، اللہ نے احسان فرمایا ہم پر اور اس نے ہم کو جلسانے والے عذاب سے محفوظ کر دیا۔ تو آپ ان آیات کو کمپیئر کر کے دیکھیں گے، تقابل کے ساتھ دیکھیں گے تو بہت آسانی سے یہ اندازہ نکال سکیں گے کہ دنیا میں بے تحاشا غفلت والی ہنسی انسان کو بالآخر آخرت میں جہنم کے اندر لے جاتی ہے، اور دنیا میں اللہ تعالیٰ کا ڈر اور ہر ہمیشہ اپنی آخرت کو یاد رکھنا، یہ آخرت میں جنت دلانے والا عمل ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ اس کی طرف توجہ کریں اور اللہ تعالیٰ کے آئے ہوئے ان احوال کو نیکیوں کی طرف مڑنے اور آخرت کی طرف متوجہ ہونے کا ذریعہ بنائے۔ بہت موٹی بات ہے، اللہ نہ کرے ہمارے یہاں جب فساد ہو جاتا ہے اور کفار کی طرف سے کچھ اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جس میں مسلمانوں کا جانی مالی نقصان ہوتا ہے، آپ دیکھ لیجئے اس وقت مسجدیں بھری رہتی ہیں، اس لیے کہ انسان پر مصیبت آتی ہے تو اللہ اس کو یاد آتا ہے اور اللہ باقاعدہ یہ مصیبتیں لاتا ہے تاکہ مومن بندہ اپنی غفلت سے باز آئے اور میری طرف متوجہ ہو۔ اب ہم ہیں کہ اللہ نے ایسے احوال بھیجے اور اس سے صحیح فائدہ اٹھانے کے بجائے ہم دوسری چیزوں میں اور دنیا کے ہنسنے ہنسانے کے اندر مشغول ہو گئے، اس لیے ہمارا ہنسنا، بے تحاشا ہنسنا یا کم ہنسنا یا تبسم کرنا، یہ بھی شریعت کے احکام سے تعلق رکھنے والی چیز ہے۔ ایک نہیں، دو نہیں، حدیث میں نہیں، قرآن میں سب جگہوں کے اوپر جو ہے یہ مضمون اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ کاش مسلمان اپنی ہنسی اور اپنے تبسم اور اسمائل کو بھی شریعت کا حصہ سمجھے اور شریعت اس سلسلے میں جو رہنمائی کرتی ہے اس کے مطابق اپنی زندگی گزارے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ Thank you.